बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम करती हूँ आपको अपने न्यू व्लॉग्स में, मेरे डेली व्लॉग्स में। उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह पाक का शुक्र है। आज का दिन भी अल्लाह पाक आपके लिए खुशियों का बायस बनाए और ढेर सारी खुशियाँ आपके नसीब में करे। आमीन सुमा आमीन। तो आप कह रहे होंगे पता नहीं आज ये कहाँ घूम रही है। जी मैं कहीं घूम नहीं रही, मैं मीरब फातिमा को लेके हॉस्पिटल गई थी, क्योंकि आज फिर मीरब का चेकअप था। जो दवाई हम पहले लेके आए थे तो वो वाली ख़त्म हो गई थी। मैं इसको दोबारा फिर चेक करवाने के लिए गई थी, क्योंकि रात को इसको फिर से बुखार हो जाता है। तो मैं गई थी जी गंगाराम हॉस्पिटल। तो ये है जी गंगाराम हॉस्पिटल। इतना बड़ा है। मैं तो कहती हूँ हम 3 से 4 दिन इसमें घूमते रहे ना तो ये ख़त्म ही ना हो, इतना बड़ा ये हॉस्पिटल है। तो मैं बस सीधे सीधे रास्ते गई, क्योंकि एक गेट के अंदर से गई और मैंने गेट नंबर 1 में जाना था। तो मैं गेट नंबर 3 से अंदर गई और 1 से दवाई ली। मैंने मीरब को चेक करवाया और फिर जो है वहाँ से उन्होंने मुझे पर्ची बना के दे दी। कहते कि दवाई आपको बाहर से मिलेगी। तो मैंने कहा चलो जी, दवाई बाहर से मिल रही है ना, तो चलो फिर यहाँ से जी चलते हैं, चल के बाहर से ही दवाई ले लेंगे। जब बाहर से लेनी है तो घर के करीब जो है ना स्टोर, उन्हीं से ही ले लेंगे। सुबह सुबह का टाइम था, इतना ज़्यादा रश नहीं था यहाँ पे। तो बस जी यहाँ से मैं दवाई लेके हम लोग वापस आ रहे थे, क्योंकि जब मैं पिछले हफ्ते गई थी ना दवाई लेने के लिए, तो हमने ना वहाँ से पानी वगैरह हॉस्पिटल के अंदर से लिया। बाहर से वही पानी की बोतल हम लेना तो हमें 50 रुपए की पड़ती है, ठीक है। तो हॉस्पिटल के अंदर से हमें वो 70 रुपए की बोतल पानी की उन्होंने दी। तो जैसे ही 70 रुपए की बोतल पानी की दी, तो हमें जो उन्होंने खुले पैसे दिए ना, मैंने पानी की बोतल भी ली और साथ में ना मेरे फातिमा को बिस्किट भी लेके दिए। तो खुले उन्होंने जो मुझे पैसे दिए ना 500 में, तो उन्होंने मुझे ना 50 रुपये दिया। वो फटा हुआ था, यानी कि उसकी आधा नोट ही नहीं था। मैंने कहा अच्छा भाई, परेशान नहीं तो ज़ाहिर सी बात है, बड़ी हुई मुझे, क्योंकि 50 का नोट था, कोई छोटी मोटी बात तो नहीं थी। 1 रुपया 2 रुपया तो नहीं था कि जो इंसान भूल जाता। ज़ाहिर बात है पे पूरे 50 रुपये थे। मुझे बहुत ज़्यादा दुख हुआ था। तो फिर आज मैं गई ना, तो मैं भी वहीं पे गई, उसी जगह पे जाके मैंने उनको 50 रुपये दिया और मेरे फातिमा को जूस ले दिया, ठीक है। मैं वहाँ पे खड़ी भी रही, मैंने कहा शायद वो कहें कि ये पैसे फटे हुए हैं, तो मैं उनको बताऊं कि जी आपसे ही लेके गई थी। लेकिन उन्होंने कुछ भी ऐसा नहीं बोला। तो मैं भी फिर वहाँ से आ गई, क्योंकि उसके पास उसने पकड़े पैसे गले में डाल दिए और मुझे जूस दे दिया। मैंने कहा चलो ठीक है जी, आपके ही थे, आपके पास आ गए हैं। नहीं तो मैं फिर उनको बताती कि जी आपके ही थे। अच्छा, यहाँ पे जब मैं आई ना, तो मैंने डॉक्टर देखती हूँ ना, तो मुझे ऐसा लगता है कि जैसे ये मेरी बेटी है, ठीक है। मैं अपनी बेटी को ना इस तरह से देखती हूँ कि डॉक्टर बनी हो और ये हो, क्योंकि हर माँ का अपना ख्वाब होता है कि मेरी बेटी बड़ी हो के डॉक्टर बने या कि ये बने। मुझे 2 ही चीज़ों के शौक़ होते हैं, एक मैं आर्मी में या कि डॉक्टर में, क्योंकि मेरा यही होता है कि मेरी बेटी आर्मी में जाए या कि डॉक्टर बने, तो भी आर्मी की बने। अच्छा, मैं किसी भी हॉस्पिटल में जाती हूँ, जब उनको देखती हूँ ना, तो मुझे इस तरह से लगता है कि जैसे मैं अपनी बेटी को यहाँ पे देख रही हूँ। लेकिन फिर वही बात होती है कि जो इन्होंने पढ़ना है, जितना पढ़ेंगे लिखेंगे, ज़ाहिर सी बात है आगे तो अल्लाह पाक जानता है कि इन्होंने क्या बनना है क्या नहीं बनना। हम तो सिर्फ अपनी ख्वाहिशें कह सकते हैं ना कि जी हाँ इस तरह से ये हो जाए। बाकी अल्लाह पाक की मर्ज़ी है, जो इन्होंने बनना है पढ़ें लिखें और किसी आला ओहदे पे लगें, ताकि माँ बाप की जो मेहनत की होती है वो वसूल हो जाती है। बहुत खुशी मिलती है जब मैं बाहर लड़कियों को देखती हूँ काम कर रही होती हैं, बिलखसूस जब वो गाड़ी चला रही होती हैं, वो तब भी मुझे बहुत खुशी होती है कि हाँ ये गाड़ी चला रही हैं। अब तो माशाल्लाह से लड़कियों ने बाइक चलाना भी शुरू कर दिया है, स्कूटी चलाना भी शुरू कर दिया। बहुत ही अच्छा लगता है मुझे कि चलो लड़कियाँ ने या कि ख़वातीन ने घर से बाहर निकल के भी कुछ करना शुरू कर दिया है। लेकिन यहाँ पर हम जो है ना बाहर की तरफ जा रहे थे, बाहर जो है बाहर का गेट, यहाँ पे काम भी काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि अभी तक इसका कोई काम था जो रहता है ना, तो वो वाला उन्होंने स्टार्ट किया हुआ है, अभी वो भी करवा रहे हैं। तो हम जी यहाँ से, ये देखो रास्ता भी उन्होंने बंद किया हुआ था, तो हम ना यहाँ से बस गुज़र आए। हॉस्पिटल में शोर आपको पता है कितना ज़्यादा होता है, तो मैंने भी फिर कहा कि चलो मैं वॉइस ओवर जाके घर में ही कर लूँगी, कोई बात नहीं, क्योंकि वॉइस ओवर करना मुश्किल तो होता है, लेकिन ये है कि फिर भी ठीक होता है, बंदा जो है ना कर लेता है। मुश्किल लगता है वॉइस ओवर करना, लेकिन फिर भी मैं कर लेती हूँ,
کیونکہ ایک وہ جو ہوتی ہے نا جہاں پہ اگر میں وائس اوور نہ کرتی تو آپ کو اتنی گاڑیوں کا شور سنائی دینا تھا، تو میری آواز بالکل بھی سنائی نہیں دینی تھی۔ اس لیے جی تو گیٹ سے ہم باہر کی طرف آ ہی گئے فائنلی، کیونکہ میرا بہت ہی آہستہ چل رہی تھی، میں تو اکیلی ہوں تو میں تو وہاں سے چل کے اپنے گھر تک آ سکتی ہوں۔ جب بچے ہو جاتے ہیں نا ساتھ تو پھر انسان کو نا تھوڑی مشکل ہو جاتی ہے۔ تو جی یہ ایسا ہاسپٹل ہے، اس سائڈ پہ بھی ہے سڑک کی، اس سائڈ پہ بھی ہے، اور اس کو اندر سے ہی رستہ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اندر سے ہی ہم سڑک کی اس سائڈ بھی جا سکتے ہیں، کیونکہ انڈر پاس بنا ہوا ہے وہاں سے آپ اس سائڈ میں بھی ہاسپٹل ہے، اس سائڈ میں بھی ہے، دوسری سائڈ میں بھی ہے، یعنی کہ یہ 3 سائڈوں میں ہاسپٹل ہے۔ ساتھ ہی ان کی آپ گنگا رام کا تو آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ آپ نے جہاں پہ گوگل پہ بھی ریسرچ کریں گے گنگا رام کے بارے میں تو وہ آپ کو ساری ہسٹری جو ہے وہ دے دیں گے، کیونکہ یہ گنگا رام ماشاءاللہ سے بہت ہی زبردست ہاسپٹل ہے۔ تو یہاں پہ ہم آ گئے تھے جی اسپیڈو کے اسٹاپ پہ۔ یہاں پہ ہمیں کافی ٹائم لگ گیا، کیونکہ جانے کے لیے رکشہ میں کروا رہی تھی، کوئی 300-400 بول رہا تھا، حالانکہ اتنا زیادہ سفر بھی نہیں تھا، کیونکہ بندہ اکیلا ہونا تو وہ چل کے بھی آ سکتا ہے، تو بچہ ساتھ ہونا تو پھر چلنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو انہوں نے کوئی بولے 300، کوئی بولے 400، میں نے کہا بھائی یہاں 2 منٹ صبر کر لوں گی، صبر کرنے کے بعد اسپیڈو آ جائے گی تو اس میں میں جو ہے نا 20 روپے میں چلی جاؤں گی۔ تو وہی بات ہوئی کہ تھوڑی دیر کے بعد جو ہے نا اسپیڈو آ گئی۔ یہ جو کوسٹر والے انکل آئے نا تو انہوں نے بھی کہا 50 روپے دے دینا تو کرتبہ چوک میں اتار دوں گا، حالانکہ کرتبہ چوک بالکل نزدیک تھا، یعنی کہ 2 سٹاپ یہاں سے آگے ہے، تو 2 سٹاپ آگے تو 50 روپے کہہ رہے تھے، تو میں نے بھائی صاف انکار کر دیا، میں نے کہا نہیں بھائی آپ جائیں، مجھے تو نہیں جانا۔ تو پھر تھوڑی دیر ہم وہاں پہ کھڑے ہو گئے، میرے فاطمہ نے یہاں پہ خوب ساری مستیاں بھی کی ہیں۔ میرے بھی یہاں پہ کھڑی ہو کے کبھی ڈانس کر رہی تھی، کبھی کہہ رہی تھی اسپیڈو آ جاؤ ہمیں دیر ہو رہی ہے، ہم نے گھر جانا ہے، بہت ساری باتیں جو ہے نا وہ یہاں پہ کھڑی ہو کے میرے فاطمہ کر رہی تھی۔ میں آپ کو دکھاتی ہوں، یہاں پہ کھڑی ہوئی تھی میرے ساتھ ہی، کہاں چلی گئی؟ تو یہ کھڑی ہے جی میری لاڈو رانی، یہ دیکھیں۔ تو کافی ساری عورتیں اور بھی آ گئی تھیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہاف ٹائم ہو گیا تھا ہاسپٹل کا، تو جو چھٹی جن کی ہاف ٹائم تھی تو ان کو بھی چھٹی ہو گئی تھی، وہ بھی جو ہے اپنے اپنے گھروں کو جا رہے تھے۔ بہت بڑا ہاسپٹل ہے نا، تو اس لیے پھر ان کی ڈیوٹیاں جو ہیں وہ چینج ہوتی رہتی ہیں۔ تو کافی دیر ہم یہاں پہ انتظار کرتے رہے کہ اسپیڈو آ جائے گی، لیکن اسپیڈو آتی اگر وہ آئی تو سگنل پہ رک گئی۔ وہاں پہ آپ کو پتہ ہے سگنل بھی لگا ہوا ہے، سگنل پہ رکی کافی ٹائم، وہاں سگنل پہ اس نے لگا دیا، تو اس کے بعد جب آئی تو پھر ہم اس پہ سوار ہوئے۔ میرے فاطمہ کو بہت خوشی ہو رہی تھی کہ گاڑی آ رہی ہے، تو ہم فوراً سے گھر جائیں، کیونکہ اس کو نا رش میں اور گرمی میں بہت زیادہ گھبراہٹ ہونے سے شروع ہو جاتی ہے، تو اس کی کوشش ہوتی ہے کہ میں فٹافٹ سے بس گھر پہنچ جاؤں۔ ایک ہوتا ہے نا بچہ باہر جا کے روتا ہے دھوتا ہے، یہ بھی کام وہ نہیں کرتی، خوش بھی ہوتی ہے کہ باہر ہوں، لیکن یہ بھی ہوتا ہے کہ گھر میں جلدی جاؤں، میرے بہن بھائی گھر پہ ہیں، میں بس جلدی سے واپس جاؤں۔ اس کو یہ بھی ہوتا ہے کیونکہ یہ دونوں کو میں اسکول بھیج کے گئی تھی، اور ان کے آنے سے پہلے میں نا واپس بھی آ گئی تھی۔ مجھے یہ تھا کہ چلو فٹافٹ سے اس کی دوائی لے لی ہے، تو اب چلو جی واپس چلتے ہیں۔ میرے بیچاری کھڑی ہو کے تھک گئی، اسپیڈو نے تو اپنی مرضی سے ہی آنا تھا کہ کب وہ آئی، کب اس کا دل چاہا کہ اسپیڈو کو آنا۔ کہ ایک بارش کا پانی جمع ہوا تھا، کہہ رہی تھی مما میں ادھر بھاگوں، تو میں نے کہا نہیں بیٹا آپ آرام سے رک جاؤ، بارش کا پانی ہے، ایسا نہ ہو کہ کہیں آپ گری ہی نہ جاؤ، کیونکہ بارش کا پانی آپ کو نظر آ رہا ہے، رات کو بہت زیادہ بارش آئی تھی، تو اس لیے تو فائنلی جو ہے نا اسپیڈو صاحبہ آ گئی، تو پھر ہم اس پہ چلے گئے۔ اچھا جنہوں نے آگے جانا تھا نا، اچھا ان کو یہ بھی صبر نہیں ہوا کہ جو پہلے والی ہیں وہ تو اتر جائیں، اس کے بعد ہم سوار ہو جائیں، پر نہیں، لوگوں کو تھا ہم پہلے ہی چڑھ جائیں، لیکن جیسے ہی چڑھی گیٹ کے اندر ہی رک گئیں، دیکھو گیٹ کے اندر ہی کھڑی ہو گئی۔ تو بعد میں جب پہلے والی سواری اتری ہیں، پھر میں نے میرب کو چڑھا دیا، اس کے بعد پھر میں خود بھی اس کے اوپر سوار ہو گئی آگے۔ اچھا ان کو یہ جلدی تھی کہ ہم جا کے فوراً سے سیٹ پہ بیٹھ جائیں، تو مجھے تو یہ بھی جلدی نہیں تھی کہ ہاں جی میں فوراً سے سیٹ پہ بیٹھ جاؤں، کیونکہ مجھے پتا تھا
میں نے اگلے اسٹاپ میں اتر جانا ہے، تو مجھے سوٹ کا کوئی لالچ نہیں تھا کہ میں یہاں پہ، مجھے یہ تھا کہ میں 2 منٹ تو کھڑی ہو ہی سکتی ہوں، کیونکہ اس نے کون سا اتنا رکنا ہے۔ ایک جگہ پہ اس نے اسٹاپ کیا تھا، اس کے بعد جی فوراً سے ہی ہمارا اپنا اسٹاپ آ گیا، ہم نے اس کو 20 روپے دیے اور جی ہم اتر آئے نیچے، یہ آ گیا جی۔ یہاں سے پھر چلتے چلتے آگے رکشے والوں نے بھی ہمیں بڑا تنگ کیا، کوئی کہہ رہا تھا، میں نے کہا میں نے یہ اگلے اسٹاپ پہ ہی جانا ہے، تو کوئی کہہ رہا 50 روپے، تو کوئی کہہ رہا 100 روپے، تو کوئی کہہ رہا 200 روپے۔ تو یہ ہیں جی کرتبہ چوک کے مناظر، جہاں پہ انہوں نے کافی زیادہ گھاس وغیرہ لگائی ہوئی ہیں۔ یہ دیکھیں گرین گرین سی چیزیں آپ کو نظر آئیں گی، ماشاءاللہ سے بہت ہی زبردست تھی۔ یہاں پہ پھر آگے ہم لوگ چلتے آئے، آگے سے ہم نے لیا رکشہ اور پھر ہم پہنچے گھر۔ تو آپ جانے سے پہلے بیٹی کے لیے بھی ضرور دعا کیجیے گا، کیونکہ یہ جلد سے جلد صحت یاب ہو جائے، اور اس کا جو ہے چینل کو بھی لائک اور سبسکرائب کر لیجیے گا، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیجیے گا، تاکہ ایسے ہی نئے نئے ولاگس جو ہے میں آپ تک پہنچاتی رہوں۔ تو مجھے دے دیجیے اجازت، اپنا رکھیے بہت سارا خیال، لیکن جانے سے پہلے سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ اتنے اچھے اچھے، اتنے پیارے پیارے میں نے آپ لوگوں کو ویوز دکھائے ہیں، اتنی زبردست میں نے آپ کے لیے ویڈیو بنائی ہے، اتنی محنت سے بنائی ہے، تو اس کے لیے سبسکرائب تو بنتا ہے، تو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیجیے گا۔ تو نئی ویڈیو تک مجھے دے دیجیے اجازت، اپنا رکھیے بہت سارا خیال، اللہ حافظ، السلام علیکم۔